فما ادراک ما یوم الدین، جانتے ہو جزا سزا کا دن کیا چیز ہے؟ ثم ما ادراک ما یوم الدین، تمہیں کیا خبر کہ وہ کیا ہے؟ الحق ملحق، فما ادراک ملحق، القارعہ ملقارعہ، فما ادراک ملقارعہ، پتہ ہے تمہیں چیخ کیا ہے؟ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث، پتنگے بن جائیں گے انسان.